अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारी खुशखबरी सीरीज और मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल रहमान। आज हम डिस्कस करेंगे 3 खुशखबरियां। पहली खुशखबरी तो सऊदी अरब से पाकिस्तान के लिए आई है, जहां पर दौरा वज़ीर आज़म कंक्लूड हुआ है और जहां बहुत सारे मुआहदे हुए। उनमें से जो सबसे अहम बात, जो बहुत सारे मीडिया हाउसेस ने बिल्कुल यकसतरी रिपोर्ट की, वो ये थी कि सऊदी अरब को अगले 10 सालों के दौरान 1 करोड़ नए अफराद की ज़रूरत है, अफरादी क़ुव्वत की ज़रूरत है। और उन्होंने इस चीज़ का ऐलान किया है कि उस 1 करोड़ अफराद की ज़रूरत जो है, जिसमें टेक्नीशियंस हैं, आर्किटेक्ट्स हैं, मजदूर हैं, इंजीनियर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, उनमें से एक बड़ी तादाद पाकिस्तानियों की होगी। तो हमारा एस्टिमेट है, अगर उन 1 करोड़ में से सिर्फ 10 लाख पाकिस्तानी भी रख लिए जाते हैं तो ये 10 लाख पाकिस्तानी तकरीबन $3 अरब हर साल पाकिस्तान भिजवा कर पाकिस्तानी मीशत को तगड़ा कर सकते हैं। और अपने साथ साथ ये 10 लाख नहीं होंगे, पाकिस्तान में एक औसत फैमिली 6 अफराद पर मुश्तमिल है, तो ये 60 लाख अफराद जो है एक बड़ा लेविश लाइफ स्टाइल इंजॉय कर सकते हैं। उसको डिस्कस करेंगे। जबकि दूसरी खुशखबरी हमारे ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए, जिनके लिए सदर ने आइन में ऑर्डिनेंस के जरिए तरमीम की है और उनको पाकिस्तान में वोट डालने का हक दे दिया है। यानी कि ओवरसीज पाकिस्तानी जिन मुल्कों में रहते हैं वहीं से पाकिस्तानी जो जनरल इलेक्शन है उनके अंदर वोट डाल सकेंगे। और आज हम जानेंगे क्या वजह है कि पीटीआई के अलावा बाकी पार्टियां ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट डालने का हक क्यों नहीं देना चाहती। ये बहुत बड़ा कैच है, आम बात है। और तीसरी खुशखबरी है कि एक और कानून लाया गया जिसके तहत जो बदबख्त बच्चे अपने वालिदैन को घर से निकाल देते हैं, चाहे उनका ज़ाती घर हो या किराए का, उन बच्चों को 1 साल तक कैद, जुर्माना या दोनों सजाएं दी जा सकेंगी। ये कानून भी ऑर्डिनेंस के जरिए नाफिज कर दिया गया है। इसको डिटेल में जानेंगे। तो आइए चलते हैं सबसे पहले सऊदी अरब, जहाँ वज़ीर आज़म ने 3 दिन का दौरा किया। बहुत सारी खबरें आपने सुनी होंगी, जिसमें अहम चीज़ें ही है कि कैदियों के तबादले का जिक्र किया गया कि उसका मुआहदा हुआ है। उसके अलावा एक $500 मिलियन जो सऊदी पाकिस्तान की डेवलपमेंट के लिए देगा, जिससे पाकिस्तान के अंदर डैम्स और हाइडल और पार्क समेत तरक्याती मंसूबे शुरू किए जाएंगे। इसी के साथ साथ जो सऊदीया ने 10 बिलियन ट्री सुनामी की तर्ज पर एक दरख्त लगाने की कैंपेन शुरू की है, उसके अंदर पाकिस्तान को हेल्प करेगा। इसी के साथ जो सबसे अहम मुझे लगा है वो है सऊदी अरब का वो विजन, जो विजन 2030 है, जिसके तहत सऊदी अरब $7 ट्रिलियन यानी 7,000 अरब डॉलर्स अपनी मईशत में लगाएगा। इन पैसों से सऊदी अरब में नए शहर बसाए जाएंगे, जिनके अंदर एक बड़ा अहम शहर नियोम का शहर है, जो अकेला $500 अरब का शहर है। उसके अलावा इन शहरों के साथ साथ रिन्यूएबल एनर्जी के प्रोडक्ट्स लगेंगे। सऊदी अरब में हेरिटेज साइट्स, टूरिस्ट साइट खोली जाएंगी। और ज़रूरी नहीं होता कि जहाँ पर भी टूरिस्ट साइट खुले वहाँ पर कोई फहाशी हो। सऊदी अरब बहुत पुराना मुल्क है, वहाँ पर हिस्टोरिकल साइट्स बहुत ज़्यादा हैं, वो अभी तक खोली नहीं गई, उनको खोला जाएगा। टूरिस्ट साइट्स खोली जाएंगी। इसी के साथ साथ अपनी इकोनॉमी को सिर्फ ऑयल बेस से चेंज करके इंडस्ट्रियलाइजेशन के ऊपर लेके जाएगा। कंप्यूटर बेस्ड इकोनॉमी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज पर शिफ्ट किया जाएगा। तो उस $7 ट्रिलियन के लिए, उस इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट के लिए दुनिया भर से उनको 1 करोड़ अफराद की ज़रूरत होगी, जो वहाँ पर आकर इन शहरों को आबाद करेंगे, प्रोडक्ट्स को बनाएंगे। तो उसके अंदर सऊदी हुकूमत ने पाकिस्तान को भी बताया कि हम उन 1 करोड़ अफराद जो इंपोर्ट करेंगे उनमें से एक बड़ा हिस्सा पाकिस्तान से मंगवाएंगे, जो वाकई पाकिस्तान के लिए बहुत खुशी की बात है, क्योंकि इस वक्त तकरीबन 25 लाख पाकिस्तानी जो है वो सऊदी अरब में मुकीम है और वो सालाना हमें $5 अरब से ज़ायद भिजवाते हैं। याद रहे, सबसे ज़्यादा रेमिटेंसेस पाकिस्तान को सऊदी अरब में मुकीम पाकिस्तानी की जानब से आती हैं। तो अगर हम ये अज्यूम करें कि 1 करोड़ में से 10% यानी 10 लाख पाकिस्तानियों को भी पाकिस्तान से सऊदीया में मुलाजमत दी जाती है, नए पाकिस्तानियों को, तो वो 10 लाख पाकिस्तानी हर साल तकरीबन $3 अरब बतौर रेमिटेंसेस पाकिस्तान भेजा करेंगे। ये पाकिस्तान को बड़ा फ़ायदा होगा। दूसरा, हर पाकिस्तानी जो है, पाकिस्तान में औसत जो एक घराना है, उनके अंदर 6 अफराद होते हैं। तो 10 लाख अफराद को रोज़गार देने का मतलब है कि 60 लाख अफराद जो हैं उनको एक अच्छा लाइफ स्टाइल मिलेगा। इसी के साथ पाकिस्तान जो है सऊदी अरब को दरख्त लगाने का जो उनका मिशन है, 10 अरब दरख्त लगाने का, उसके अंदर हेल्प करेगा, क्योंकि पाकिस्तान का बहुत तजर्बा है। पाकिस्तान 1 अरब दरख्त लगा चुका है। 1 अरब इस साल यानी कि जून सन 2021 तक मजीद लगा देगा। और अगले इंशाल्लाह 3 साल के दौरान पाकिस्तान ने 9 अरब दरख्त लगाने हैं। वो इसलिए पॉसिबल पहले नहीं था कि पाकिस्तान के पास नर्सरीज नहीं थी उतनी बड़ी मिकदार में। अब पाकिस्तान के अंदर हज़ारों की तादाद में नर्सरियाँ बना दी गई हैं, जहाँ पर मिलियंस में पौधे तैयार हो रहे हैं। तो
اب وہ لگانے کا سسٹم مزید آسان ہو جائے گا۔ پودا صرف لگانا ایشو نہیں ہوتا، پہلے اس کی تیاری اور پھر لگانے کے بعد اس کی کیئر وہ میٹر کرتی ہے۔ تو جناب یہ ٹھنڈی ہوا کا جھونکا جو ہے ہمیں سعودی سرزمین سے آیا ہے۔ اسی کے ساتھ حکومت نے ان کو انوائٹ کیا ہے کہ وہ پاکستان کے اندر آ کر سی پیک کا حصہ بنے، پاکستان میں آ کے انڈسٹری لگائیں اور پاکستان کے اندر ریفائنری لگائیں گوادر میں۔ اس کی فیزیبلٹی بن رہی ہے، انشاءاللہ 2-3 مہینے میں مکمل ہو جائے گی۔ اس کے بعد سعودی عرب یہاں ریفائنری لگا کر یہاں سے نہ صرف پاکستان بلکہ چائنا کی جو پیٹرولیم کی مصنوعات ہیں اس کی ضروریات بھی پوری کر سکے گا۔ وہ بہت بڑی ایک انڈسٹری ہے، تقریباً $10 ارب کی تو ایک انڈسٹری ریفائنری ہے جو کہ انشاءاللہ گوادر میں لگنے جا رہی ہے۔ ہم امید کرتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ یہ جلد از جلد یہ تمام پروڈکٹس اپنے پایہ تکمیل تک پہنچے تاکہ دونوں ملکوں کے برادرانہ تعلقات بہتر ہوں اور پاکستانیوں کو بہتر روزگار مل سکے۔ اسی کے ساتھ چلتے ہیں آج کی دوسری خوشخبری کی طرف، جو کہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے ہے جن کو بالآخر حکومت نے قانونی طور پر آرڈیننس جاری کر کے اپنے تمام بیرون ملک ممالک میں رہتے ہوئے وہاں سے پاکستان میں ووٹ ڈالنے کا حق دے دیا ہے۔ ابھی تو یہ آرڈیننس کے ذریعے دیا گیا ہے، اس کی قانون سازی جو اگلے انشاءاللہ 6 ماہ میں مکمل کر لی جائے گی، لیکن سوال یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو اپوزیشن سے اس معاملے میں ہیلپ کیوں نہیں مل رہی؟ حالانکہ عوام میں آ کر تو سارے اپوزیشن والے کہتے نہیں کہ اوورسیز پاکستانی کو ووٹ ملنا چاہیے، لیکن پارلیمنٹ میں قانون سازی کرنے کے لیے مدد نہیں کر رہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پارلیمنٹ جو ہماری ہے، قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں کی تقریباً 40 سیٹیں ایسی ہیں جن کے اندر جو وننگ مارجن ہے وہ 5000 ووٹ سے کم ہوتا ہے، یعنی جو بھی بندہ جیتتا ہے اور جو ہارتا ہے اور جو دوسرے نمبر پہ آتا ہے ان کے درمیان میں فرق 5000 ووٹوں سے کم ہوتا ہے، کہیں 100-150 کا فرق ہوتا ہے، کبھی 4000 یا 5000 کا ہوتا ہے۔ اب جو اپوزیشن ہے اس کو یہ خدشہ ہے کہ اگر اوورسیز پاکستانیوں کو یہ حق مل گیا تو ان میں سے 90% اوورسیز پاکستانی پی ٹی آئی کو ووٹ ڈالیں گے، تو وہ جو 5000 ووٹس کا جو ایک فرق ہے وہ پی ٹی آئی بڑی آسانی سے عبور کر جائے گی۔ تو ان 40 میں سے پی ٹی آئی اگر 20 سیٹیں بھی لے گئی تو وہ پارلیمنٹ میں جا کے ان کو وقت ڈال دے گی۔ سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کو اس وجہ سے نون لیگ پیپلز پارٹی سمیت کوئی جماعت ووٹ کا حق نہیں دینا چاہتی، اور یہ چیز، یہ ظلم جو ہے وہ سریعام کنفیس نہیں کرتے لیکن منافقت کر رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز کا اعلان کیا گیا کہ پاکستان میں اگلا الیکشن انشاءاللہ جو ہے الیکٹرانک ووٹنگ مشینز کے ذریعے ہوگا، یہ عام بیلٹ بکس نہیں ہوں گے۔ تو ووٹ کے اوپر آپ ایک بٹن دبائیں گے، اپنا ووٹ کاسٹ کریں گے، الیکٹرانکلی ہوگا، اسی کے ساتھ ایک پرچی پرنٹڈ نکلے گی جس کو آپ ڈبے میں ڈال دیں گے، دونوں آپس میں ایک دوسرے سے کاؤنٹر چیک ہو جائیں گی، اور پہلا نتیجہ جو ہے مشین والا وہ تو 5 منٹ میں آ جائے گا، اور جو پرچیاں گننے والا نتیجہ ہے وہ بڑی حد 5 گھنٹے میں آئے گا۔ تو دونوں کو ریلیٹ کر کے بڑی آسانی سے دھاندلی کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ بڑا اچھا نظام ہے، لیکن اس کی کاسٹ بہت زیادہ ہے۔ اس کاسٹ کو کم کیا جانا چاہیے کہ تقریباً 300 ارب روپے اس کی کاسٹ ہے، وہ ایک ڈیبیٹیبل ایشو ضرور ہے۔ اس کے اوپر ماڈرن ٹیکنالوجی کے ذریعے، بلاک چین کے ذریعے اس کوانٹٹی کو اور اس کاسٹ کو کم کیا جا سکتا ہے۔ آئیے چلتے ہیں آج کی تیسری اور آخری خوشخبری کی طرف، تو وہ ہے ہمارے ان بزرگ والدین کے لیے جن بیچاروں کو ان کی بدبخت اولاد بڑھاپے میں کسی وجہ سے بھی، کسی ذہنی بیماری میں، کسی اور وجہ سے گھر سے باہر نکال دیتی ہے۔ تب حکومت ایک آرڈیننس لے آئی ہے جس کے تحت کسی بھی والدین کو اگر گھر سے اولاد نکال دے گی تو گھر سے نکالنے والے کو 1 سال تک قید اور جرمانہ دونوں ہو سکتے ہیں۔ تو یہ ہے کہ اگر آپ کا ذاتی گھر ہے تب بھی آپ نے نکال سکتے ہیں، اگر آپ کرائے کے گھر میں رہتے ہیں تو تب بھی آپ نے نکال سکتے ہیں۔ ہاں، والدین اپنی اولاد کو گھر سے نکال سکتے ہیں اگر وہ نافرمان ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں بڑا اچھا قانون ہے، لیکن اس میں ایک سکم یہ ہے کہ ہمارے پاکستانی اور ایشین والدین کی اکثریت اپنی اولاد کے خلاف جا کر کبھی کمپلین نہیں کرے گی، وہ دکھ برداشت کر لے گی۔ تو اس کے لیے ایک اسپیشل ادارہ ہونا چاہیے جو ایسے افراد پہ نظر رکھے، بزرگوں کے اوپر، کہ جن کو بچوں نے گھر سے نکال دیا ہے، وہ سڑک پہ رہتے ہیں یا کسی اولڈ ہوم میں چلے گئے ہیں، تو وہ خود ان کے اوپر سرپرست رکھے اور خود مقدمہ درج کرے، خود مدعی بنے، اور ان والدین کو مدعی مت بنائے، کیونکہ والدین ان بچوں کی پھر سائڈ لے جائیں گے، ان بدبختوں کی جیسے بھی ہیں۔ والدین تو بیچارے ہیں، انہوں نے ان کو پالا پوسا ہے۔ تو یہ جو محکمہ ہو یہ خود پروسیکیوشن کرے ان والدین کے بہاف پہ، اور پھر ان بچوں کو 1 سال نہیں 3 سے 5 سال سزا دینی چاہیے، اس بچے کو بھی دینی چاہیے اور اس کے ساتھ اس کی بیوی کو بھی دینی چاہیے، کیونکہ زیادہ تر کیسز میں جو میاں ہوتا ہے اس کے ساتھ ساتھ اس کی بیوی جو ہے اس کو اس بات پہ اکساتی ہے، ماں باپ کے خلاف کرتی ہے۔ یہ بہت بڑی ہمارے ہاں ایک بدقسمتی ہے، اور اگر ماں باپ بیمار بھی ہیں تو آپ کو اپنے والدین کا خیال رکھنا چاہیے، جتنا آپ کا خیال انہوں نے بچپن میں رکھا ہے اس کا تو آپ عشر عشیر بھی واپس نہیں کر سکتے۔ تو جناب
یہ ایک قانونی حکم کو میں امید کرتا ہوں جب قانون سازی ہوگی پارلیمنٹ میں تو اس کو ضرور فل کیا جائے گا۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے اور اللہ سے دعا گو رہیے کہ وہ پاکستان پر اپنی رحمتیں اور برکتیں اسی طرح نازل فرماتا رہے۔ اللہ نے کے بعد